وسلم عليك يا
mama quando stavo cisti sabato. Akha hit to hare
جنتاں جی آئے گی جد سواری آپ کی تو پھر کی ہوئے گا جنت وچ پہلے کس نے جانا ہے؟ صحابہ عرض کیتے یا رسول اللہ آپ تو بعد جنت وچ کس نے جانا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحابہ میرے تو پہلے میرے غلام نے جانا ہے. صحابہ عرض کیتے یا رسول اللہ صدیق اکبر نے جانا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں عمر پاک نے جانا ہے. فرمایا نہیں عثمان ذوالنورین نے جانا ہے؟ فرمایا نہیں. عرض کیتی یا رسول اللہ علی پاک کا سن تھا؟ فرمایا نہیں. صحابہ رو پے یا رسول اللہ وہ خوش نصیب کون ہے کیڑا جنت تو آپ تو بھی پہلے بس؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ میرا ایک غلام ہے میرے پیچھے اس سے بڑیاں مارا کھادیاں بڑیاں تکلیفوں کی دیا لیکن جنت وچ پہلا قدم بلال نے رکھا ہے. پہلا قدم آپ فرمایا کہ میری سواری نہیں رسی اس طرح بلال نے موڑے تو سی کہ بلال پہلا قدم جنت وچ بلال رکھ سکتا. تو سماعت فرماؤ کہ جنت چرا گئی سواری
سبحان اللہ ماشاءاللہ.